الخدمت جہاں ضرورت الخدمت جہاں ضرورت ہے سب کا یہ اعلان الخدمت زندہ باد ہے سب کا یہ اعلان یہاں پہ الخدمت نے جو انیشیٹو لیا ہے پور پیپل اور ان کی ویل بینگ اور جو بلڈ افیکٹڈ ہے ان کی مدد کے لیے جو یہ لوگ کر رہے ہیں جو جتنی چیزیں ان لوگوں نے اکٹھی کی ہیں یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے جس سے ہماری سوسائٹی میں ڈیولپمنٹ آئے گی اور ہم اگر غریب لوگوں کے بارے میں اس طریقے سے سوچیں گے اور ان کے لیے کام کریں گے تو یہ ہماری طرف سے ایز اے انڈیویجول اور ایز اے ٹیم ورک ایک بہترین انیشیٹو ہے